अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। 23वां पारा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और हमें किसी कौम को तबाह करने के लिए फ़ौज नहीं उतारनी पड़ती, इसके लिए एक सख्त आवाज़ ही काफ़ी होती है। और क्या उन्होंने नहीं देखा कि हम इनसे पहले कितनी कौमों को हलाक कर चुके हैं और वो सब हमारे सामने हाज़िर किए जाएंगे। तो फिर तुम क्यों नहीं शुक्र करते? वो पाक ज़ात है जिसने तमाम नबातात, इंसानों और इन चीज़ों को जिनको तुम नहीं जानते सब के जोड़े बनाए। और जब इनसे कहा जाता है कि अल्लाह से डरो ताकि तुम पर रहमत की जाए तो वो बिल्कुल परवाह नहीं करते। और इस दिन हम कहेंगे कि ए गुनाहगारों, आज ईमान वालों से अलग हो जाओ, क्योंकि तुमने शैतान की पैरवी की थी, हालांकि वो तुम्हारा खुला दुश्मन था। इस दिन हम इनके मुंहों पर मोहर लगा देंगे और जो कुछ वो किया करते थे इनके लिए इनके हाथ बोलेंगे और पाँव गवाही देंगे। और अगर हम चाहें तो इनकी आंखें मलिया मेट कर दें और चेहरे मसख कर दें, फिर वो हरकत भी ना कर सकेंगे। जिस तरह हम किसी को बूढ़ा कर देते हैं तो फिर इस पर बचपना तारी कर देते हैं, और जब अल्लाह किसी चीज़ के करने का इरादा करता है तो कह देता है कि हो जा, तो वो हो जाती है। और हर चीज़ का पूरा इख्तियार इसी पाक ज़ात के पास है और तुम सबको इसी के पास लौट कर जाना है। सूरह साफ़ात बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कसम है कि तौरों में सफ़ बांधने वालों की, बेशक तुम सब का आला यानी माबूद एक है। अल्लाह ने आसमानों को सितारों पर रौनक बनाया, सितारों से पुर रौनक बनाया और इनसे आसमान की हिफाजत कराई। हमने इंसान को एक चिपकते हुए गारे से बनाया, मगर वो सोचता नहीं। इस जब इनको दोज़ख की तरफ हाँका जाएगा तो हुक्म होगा कि इन्हें रोको और इनसे पूछो कि अब एक दूसरे की मदद क्यों नहीं करते। तुम हद से निकलने वाले थे, इसलिए अब मज़ा चखो। मगर जो अल्लाह के चुने हुए बंदे होंगे, इनके लिए फलों का रिज़्क़ और इज़्ज़त होगी। और जब नूह अलैहिस्सलाम ने हमें पुकारा और हम खूब पुकारों को सुनते हैं, और हमने नूह और इसके घर वालों को बचा लिया, और हम नेकी करने वालों को इसी तरह बदला देते हैं और ज़ालिमों को गरक कर दिया। और हमारे बंदों में से एक इब्राहीम भी थे, जिन्होंने अपने बाप और अपनी कौम से कहा कि तुम इन बुतों को क्यों पूजते हो जिनको तुम खुद तराश कर बनाते हो। फिर उन्होंने एक दिन बुत खाने में दाखिल होकर बुतों को तोड़ फोड़ दिया। उन्होंने इब्राहीम को आग में डाल दिया, मगर हमने इसे बचा लिया। फिर हमने इसे बेटा अता किया, और जब वो चलने फिरने के काबिल हो गया तो उन्होंने ख्वाब में देखा कि बेटे को अल्लाह के हुक्म से ज़िबा कर रहे हैं। उन्होंने अपने ख्वाब का जिक्र जब बेटे से किया तो इसने कहा कि आप वही करें जिसका आपको हुक्म दिया गया है, और अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। और इब्राहीम ने ख्वाब सच कर दिखाया। ये एक बड़ा इम्तिहान था। हमने इनके बेटे की जगह एक दुम्बा भेजा जो ज़िबा किया गया, और बाद में आने वालों पर यह कुर्बानी वाजिब कर दी। और हमने इनाम के तौर पर इनको एक बेटा इसहाक अता किया और इनको नबी बनाया। और हम इसी तरह नेककारों को बदला दिया करते हैं। फिर हज़रत मूसा, हारून, हज़रत इलियास, लूत और यूनुस का ज़िक्र आता है कि ये हमारे नेक बंदे थे। और जब इनकी कौमों को इनके अमाल की वजह से तबाह किया गया तो हमने अपने बंदों को किस तरह बचाया और इनको बेहतरीन बदला अता किया। और ये बात तयशुदा है कि हमारे बंदे ही गालिब आएंगे। और आप इन कुफ़ार की मुखालफत की परवाह मत करें, और आप अनकरीब देखेंगे कि जब इन पर अज़ाब आएगा तो फिर वो इसे टाल ना सकेंगे। और आपका रब बड़ी अज़मत वाला है। और सलाम हो पैगंबरों पर, और तमाम खूबियाँ अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालने वाला है। सूरत स्वाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
قسم ہے قرآن کی جو نصیحت سے بھرا ہوا ہے، اور جن کے اندر سختی اور غرور ہے وہی اس کے منکر ہیں۔ اس سے پہلے ہم کئی جماعتیں تباہ کر چکے ہیں، مگر انہوں نے اس وقت ہائے پکار کی جب ان کی مہلت ختم ہو چکی تھی۔ آپ ہمارے بندے داؤد کے بارے میں خیال کریں، وہ بڑے قوت والے اور اللہ سے رجوع کرنے والے تھے۔ ہم نے پہاڑوں کو حکم دے رکھا تھا کہ ان کے ساتھ صبح شام تسبیح کیا کریں، اور اس طرح جب وہ میرا ذکر کرتے تھے تو پرندے ان کے ارد گرد جمع ہو جاتے تھے۔ ہم نے ان کو حکومت اور بات کرنے کا سلیقہ عطا کیا، اور جب ہم نے ان کا امتحان لیا تو وہ خدا کے آگے جھک گئے اور اپنے رب سے مغفرت چاہی، اور ہم نے انہیں معاف کر دیا۔ اور ہم نے ان سے کہا کہ لوگوں میں انصاف کیا کرو اور اپنی مرضی پر نہ چلو، کیونکہ تمہاری خواہش تمہیں گمراہ کر دے گی، اور ایسوں کے لیے سخت عذاب ہے۔ اور یہ کتاب ہم نے آپ کی طرف اس لیے اتاری تاکہ عقل والے اس کی طرف توجہ دیں اور ان باتوں کو سمجھیں۔ اور حضرت داؤد کو سلیمان جیسا بیٹا عطا کیا جو خوب بندگی کرتا تھا۔ ایک روز سلیمان کے دربار میں بہت عمدہ گھوڑے لائے گئے۔ وہ ان کے معائنہ میں اس قدر مشغول ہو گئے کہ سورج غروب ہو گیا اور ان کی عبادت کا وقت نکل گیا۔ تو انہوں نے کہا کہ مال کی محبت نے مجھے اللہ کی یاد سے بلا دیا، تو پھر انہوں نے اس قیمتی گھوڑوں کو اپنے ہاتھ سے کاٹ ڈالا۔ ہم نے ان کا امتحان لیا تو انہوں نے کہا اے رب مجھے معاف کر اور مجھے ایسی حکومت عطا کر جو میرے بعد کسی کو نہ ملی ہو، اور بے شک تو ہی بخشنے والا ہے۔ ہم نے ہواؤں کو ان کے تابع کر دیا اور وہ ان کو لے کر چلتی تھیں، اور جنوں کو ان کے ماتحت کر دیا، اور ان کے لیے ان کے لیے عمارتیں بنایا کرتے تھے۔ اور ہمارے بندے ایوب کو یاد کریں کہ جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا تو شیطان نے مجھے بہت تکلیف دی ہے۔ اللہ نے ان کو ایک خطرناک بیماری کے امتحان میں ڈالا، مگر وہ صبر کرتے رہے۔ ہم نے کہا اپنا پاؤں زمین پر مارو، اور وہاں سے ایک چشمہ نکال دیا کہ اس سے نہاؤ اور اس کا پانی پیو۔ اپنی رحمت عطا کی، بے شک وہ صبر کرنے والے تھے۔ اور ہمارے بندوں میں سے ابراہیم، اسحاق، اسماعیل، یسع اور ذوالکفل کو یاد کریں، یہ ہمارے چنے ہوئے بندے تھے۔ یقیناً ڈرنے والوں کے لیے اچھا ٹھکانہ ہے، سدا رہنے کے لیے باغات، پھل اور شراب ہوگی، اور نیچی نگاہوں والی عورتیں ہوں گی، یہ اس کا وعدہ ہے۔ اور شیطان نے کہا کہ تیری عزت کی قسم میں ان سب کو گمراہ کروں گا مگر سوائے تیرے چنے ہوئے بندوں کے، اور یہ کتاب ایک نصیحت ہے سارے جہانوں کے لیے۔ سورہ زمر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ کتاب اس اللہ نے نازل کی جو زبردست حکمتوں والا ہے۔ آپ خالص اسی کی بندگی کریں، اور جنہوں نے اللہ کے علاوہ دوسرے شریک بنا رکھے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم اس لیے ان کی عبادت کرتے ہیں کہ وہ ہمیں خدا کے قریب کر دیں گے، بے شک اللہ فیصلہ کرے گا اس چیز میں جس میں یہ جھگڑتے ہیں، اور اللہ کسی جھوٹے اور حق بات نہ ماننے والے کو ہدایت نہیں دیتے۔ تمہیں اس نے ایک جان سے پیدا کیا اور ماں کے پیٹ میں 3 اندھیروں میں جگہ دی، اور اگر اس کا شکر کرو گے تو وہ تمہارے لیے اسے پسند کرے گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو اللہ تمہارا حاجت مند نہیں، اور وہ اپنے بندوں کے لیے ناشکری پسند نہیں کرتا۔ اور جب انسان کسی مصیبت میں گرفتار ہو جاتا ہے تو پھر اسی کو پکارتا ہے، اور جب اسے کوئی نعمت عطا کی جاتی ہے تو اللہ کو بھول جاتا ہے اور اس کے علاوہ دوسروں کو یاد کرنے لگ جاتا ہے تاکہ اوروں کو بھی گمراہ کرے۔ تو چند دن اور ناشکری کر لو اور تم دوزخ والوں میں سے ہوگے۔ اور جو خدا کی عبادت کرتا ہے، رات کی گھڑیوں میں سجدے کرتا ہے، آخرت کا ڈر رکھتا ہے اور اپنے رب کی رحمت کی امید رکھتا ہے، تو کیا وہ دوسروں کے برابر ہو سکتا ہے؟ سمجھ والے اور نا سمجھ کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ آپ کہہ دیجئے کہ اے میرے بندو جو ایمان لایا، ڈرا اپنے رب سے اور نیک عمل کیے، ان کے لیے بھلائی ہے، اور صبر کرنے والوں کو بے شمار اجر عطا کرتے ہیں۔ اور جس کا سینہ اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا
تو وہ اپنے رب کی طرف سے ایک نور پر ہے، اور جن کے دل اللہ کی یاد سے غافل ہو کر سخت ہو گئے تو وہ کھلی گمراہی میں ہیں۔ اور پھر اللہ نے ایک مثال دی ہے کہ ایک غلام ہے اور کئی اس کے مالک ہیں، اور ان مالکوں کی آپس میں بھی نہیں بنتی، اور ایک اور غلام ہے جس کا مالک ایک ہے۔ کیا دونوں غلاموں کی حالت ایک جیسی ہو سکتی ہے؟ مگر اکثر اس بات کی سمجھ نہیں رکھتے، اور اس قرآن میں ہم نے ہر قسم کی مثالیں بیان کر دی ہیں تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ صدق اللہ العلی العظیم۔